السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. اے ماشاءاللہ جی, ایس ایس بتی پودے تو یہ چھوٹے نے. چونڈی ماشاءاللہ ٹھیک لئی جی, چونڈی شونڈی بھی بنے نے تھلے. ٹینڈر تھلے بن رہا ہے ماشاء اللہ. ٹینڈر تھلے بنے ایس ایس بتی. ماشاء اللہ ٹینڈے بنے ہیں سارے پودے. ماشاء اللہ ایک پودے نے دو چار پانچ پانچ ٹینڈے تقریباً جڑے بن گئے. سارے پودے بن گئے. ماشاء اللہ پانچ پانچ سات سات ٹینڈے بنا گئے.